إذ شاءت الذات العالية أن تطير الدور الخفية. ضياء الفتنة والدين حضرة مقام مولانا ضياء الدين صاحب بطني رحمة الله تعالى عليه. جب ملاقات ہوتی علامہ یوسف قرآنی رحمة الله تعالى عليه فرماتے تھے میں نے کچھ اشعار عربی کے انہیں سنائے اور یہ کہا کہ یہ کس کے شعر ہو سکتے ہیں. علامہ نبھانی نے بے انتہا تعریف کی تو میں نے بعد میں بتایا کہ یہ ہمارے شعر امام احمد رضا کا کلام ہے. وہ دم اور حیران رہ گئے کہ ہندوستان کا رہنے والا باشندہ فصاحت و بلاغت میں ایسا لگتا ہے کہ عرب دنیا کا آدمی ہے اور ہے اور بہت ہی فصیح اور بلیغ عربی جانتا ہو. مجھے حیرت ہے کہ ہندوستان کا رہنے والا آدمی وہ ایسی فصاحت و بلاغت اور اس پر قدرت رکھتا ہے. مولانا ضیاء الدین صاحب مدنی فرماتے تھے اس سے جب ملاقات ہوئی تو وہ 70 برس کا تذکرہ کرتے تھے کہ میں 70 برس سے مدینے منورہ میں. مجھے بتائیے کہ 70 برس مدینے میں رہتے ہوئے میں نے کن کن مشائخ کو دیکھا نہ ہوگا, کن کن علماء سے میں نے ملاقات نہ کی ہوگی. دنیا کا ہر شخص بڑے سے بڑا عالم جو ہمارے مستق ہمارے مذہب کا حضرت علامہ مولانا ضیاء الدین صاحب اپنی رحمت اللہ تعالی کے دربار حاضر ہو ایک اپنے لیے شرف سمجھتا تھا. فرماتے 70 سال میں جتنے مشائخ جتنے علماء سے ملا ہوں میں سچ کہتا ہوں کہ میں نے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فاضل بریلوی جیسا قدآور عالم ان جیسا عاشق رسول اور ان جیسا فضل و علم کا آدمی میری آنکھوں نے نہیں دیکھا. 70 سال سے مدینہ منورہ میں ہیں بڑے بڑے علماء اور مشائخ آپ کی گویا ملاقات ہو. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع.